아십니까? 아, 저의 피길에 눈이야기 सारी दुनिया में।
پر مجھ جیسے کھوٹے سکے چلتے ہیں، جس جگہ پر مجھ جیسے کھوٹے سکے چلتے ہیں، چھوڑ فکر چھوڑ فکر چھوڑ فکر دنیا کی، ہم کو روز ملتا ہے صدقہ پیارے آقا کا، کس کس کو ملتا ہے سب کہیے، ہم کو روز روز سب کہیے، ہم کو روز ملتا ہے صدقہ پیارے آقا کا، مصطفیٰ کے ٹکڑوں پر ہم خوش نصیب پلتے ہیں، مصطفیٰ کے ٹکڑوں پر بس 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 چل مدینے